हुकूमत ने अपनी साख बेहतर करने के लिए आज छुट्टी करवा दी, मगर यकीन जानिए कि ये छुट्टी भी उनके ऐसे गले पड़ गई है कि उनकी बदनामी में मजीद इजाफा हो गया। और आज के दिन तो नून लीग के लिए बहुत बुरी बुरी खबरें सामने आई। मिसाल के तौर पर अभी आप नईम हैदर पंजोता का बयान सुने, कहते हैं मलिक रियाज आपसे ये उम्मीद नहीं हम कर पा रहे थे। आप एक कारोबारी इंसान हैं कि आप इस तरह डट जाएंगे जुल्म के आगे। आपने कमाल कर दिया है, मर्दों वाली बात की है। अब ये इमरान रियाज खान की बात सुने, वो भी मलिक रियाज के बारे में बोलते हैं। कहते हैं पहली बात, मलिक रियाज उम्र के उस हिस्से में है जहां वो शायद झूठी गवाही का बोझ नहीं उठाना चाहते। दूसरी बात यह कि बहरिया टाउन इंतजामिया जानती है कि इमरान खान के खिलाफ झूठी गवाही देकर वक्ती तौर पर कुछ फायदा तो होगा, मगर बहरिया टाउन की शोहरत और कारोबार को नुकसान भी होगा। ओवरसीज पाकिस्तानी बहुत बड़ी तादाद में बहरिया टाउन में सरमायाकारी करते हैं। एक और बात यह है कि एस्टेब्लिशमेंट की पॉलिसी हर थोड़े अरसे में बदल जाती है, लिहाजा कोई बड़ा रिस्क लेने की जरूरत नहीं। लतीफ खोसा कहते हैं गद्दार वो थे जिन्होंने आधा मुल्क गंवाया सिर्फ इसलिए कि वो अवामी मैंडेट को तस्लीम नहीं करना चाहते थे। बदतरीन अस्करी शिकस्त थी बगैर गोली चलाए। हबीब अकरम कहते हैं मकबूलियत है कबूलियत नहीं, तो फिर आइन में कबूलियत लिख देना मसला क्या है। नईम बुखारी कहते हैं अगर हमारे मुल्क में मेरिट होता तो आज अता तारड़ लाहौर रेलवे स्टेशन पर सांडे का तेल बेच रहा होता। समीना पाशा कहती हैं ये नई किस्म की मुसीबत हमारे मुल्क पर मुसल्लत हुई है कि डंडे के साथ हर चीज को चलाना है। ये डंडे वाला पता नहीं कि कौन सा खबत सवार हो गया है। कौन सी सदी में आप जा रहे हैं कि आप डंडे से पूरी रियासत चलाना चाहते हैं। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब मिलिट्री कोर्ट्स का केस इस तरह सुने जैसे आपने बल्ले का केस सुना था। ये बयान है अबूजर सलमान नियाजी का। अब आप हसन निसार की बात सुने, कहते हैं शोहर डेट मार रहा हो तो सारे शहर को पता चल जाता है, लेकिन बीवी को सबसे आखिर में पता चलता है। अब ये पता नहीं उन्होंने किस पैराए में ये बात की है। अच्छा, अब ये अब मंसूर अली खान की बात सुने, कहते हैं हमारे पास बम है, इस बात पर कल छुट्टी होगी। काशिफ अब्बासी कहते हैं अगर इमरान खान साहब डील के बगैर जेल से बाहर आ गए तो उनका रास्ता रोकना बहुत मुश्किल हो जाएगा, अवाम को काबू करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। अब ये उसके बाद आप अलीना शगरी का बयान सुने, कहती हैं 28 मई को एटमी धमाकों की अचानक छुट्टी देकर हुकूमत ने साइफर केस अपील फैसले के धमाके को भी रुखसत पर भेज दिया है, जिसकी हतमी समात आज होना थी। उसके बाद आप ये हामिद मीर की बात सुने, कहते हैं मैं बांग्लादेश कई मरतबा गया और वहां पर मैं कुछ ऐसे लोगों से मिला जिन्हें वार बेबीज कहा जाता है, औरतों के रेप किए गए। हमूदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट में सब कुछ लिखा हुआ है। अब ये आप नईम हैदर पंजोता की बात सुने, कहते हैं नून लीग पार्टी सदर का इलेक्शन करवाएगी और जो हम पर एतराज किया जाता था कि हमने इलेक्शन ठीक नहीं करवाया, जो कि हमने अपने आइन के मुताबिक बिल्कुल ठीक करवाया और 3 दफा करवाया, लेकिन यहाँ मुस्तनद चोर को बिला मुकाबला सदर बना दिया जाएगा। क्या कोई अकबर एस बाबर आके इन पर एतराज करेगा? यदि अकबर एस बाबर जैसे लोग सिर्फ हमारे लिए भिजवाए जाते हैं। अब यह मोहसिन हसन निसार की बात सुने, कहते हैं पीटीआई कोई जमात नहीं है, अगर जमात नहीं है तो इतने डरे हुए क्यों हो। सिद्दीक जान कहते हैं मुस्लिम लीग नून की पार्टी वेंटिलेटर पर पड़ी एक लाश है, ये एक मुर्दा पार्टी है। अबूजर सलमान नियाजी कहते हैं सिविलियन का मिलिट्री ट्रायल एक कर्नल साहब कर रहे हैं जो वजारत दफा के मुलाजिम हैं, और अगर उन्होंने ही जज ज्यूरी बनकर फैसला करना है तो आइन की क्या वक़्त बचती है। सुप्रीम कोर्ट इस केस को भी ऐसे ही देखे जैसे बल्ले के निशान के केस को हंगामी बुनियादों पर देखा था। फैसल वावड़ा कहते हैं तारीख की तारीखी हकीकत ये बताती है कि तारीख पे ना पहले कोई आया था, ना अब आएगा, ना वो आएगा, तारीख पर तारीख। मोहित पीरजादा कहते हैं मलिक रियाज ने कमाल ही कर दिया, ये एक किस्म का गेम चेंजर है, परिंदों को जल्जले का पहले पता चलता है। उसके बाद अब अहमद अजहर की बात सुने, कहते हैं चंद बासूल जजेस ने फस्तायत के पूरे निज़ाम को हला कर रख दिया। खौफ की सल्तनत हमेशा खोखली बुनियादों पर खड़ी होती है, सच्चाई और असूल इसकी मौत साबित होते हैं। उसके बाद अब जब फयाज शाह की बात सुने, कहते हैं ये वो फरिश्ता सिफ्त इंसान हैं जिनके पुत्र के अकाउंट में कोई बगैर बताए 25 अरब डाल गया और इन्हें शुक्रिया अदा करने का मौका भी ना मिला। 35 साल सियासी कैरियर में एक ढेले की करप्शन इन पर साबित ना हुई और करामात देखें कि पाकिस्तान दीवालिया हुआ, लेकिन इनके घराने का हर फर्द अरबपति बन गया। सिद्दीक जान की बात सुने, कहते हैं फैसल वावड़ा का बात का एक पैटर्न है, वो जैसे ही टीवी पर आता है सबसे पहले काजी साहब की खुशामद करता है, तारीफ करता है, फिर वो जस्टिस अतर मिनल्ला और बाबर सतार के खिलाफ बातें करता है और फिर वो 6 जजेस पर अटैक करता है। विशाल यूसुफ से की बात सुने, कहती हैं अलकादी ट्रस्ट का पोस्टमार्टम होते देखकर अब ये नया केस बनाने के चक्करों में है। इस सारे तमाशे को अवामी ताकत से खत्म करने का वक्त आ गया है। पूरी कौम कैदी नंबर 804 की कॉल का इंतजार कर रही है।
اب یہ تو وہ حالات ہیں ناظرین گرامی, یہ تو وہ بیانات ہیں کہ جو سامنے آ رہے ہیں. اور اب دیکھیے کہ نون لیگ کوئی بیانیہ بنانے میں کامیاب نہیں ہو رہی ہے. نون لیگ عوام کے اندر اپنی ہمدردی جتانے میں اس کو ظاہر کرنے میں کامیاب نہیں ہو رہی ہے. ہر جانب جو بھی کام کر رہے ہیں, جس طرح کا بھی فیصلہ کر رہے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ حکومت نے, جو موجودہ حکومت ہے, اس کے ہوتے ہوئے کافی چیزیں جو ہیں وہ سستی ہو گئی ہیں, مگر پبلک جو ہے اس کے اندر سے جو غصہ تھا وہ غصہ نہیں جا رہا. دیکھیے آپ, جب پبلک کا جو حق تھا, پبلک کا سب سے بڑا حق تو یہ ہوتا ہے کہ ان کو اس حکمران کے نیچے ڈالا جائے کہ جو حکمران ان کو پسند ہو. اب پبلک نے سب سے زیادہ ووٹ عمران خان کو دیے, پاکستان تحریک انصاف کو دیے, ان کو اپنے اوپر مسلط کرنے کی خواہش کا اظہار کیا کہ جی ہمارے اوپر پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہو, ہمارے اوپر عمران خان کی حکومت ہو. لیکن ٹریجڈی کیا ہوئی پاکستان کے ساتھ؟ وہی ٹریجڈی ہوئی کہ جو بنگلہ دیش والے معاملے کے اوپر ہوئی تھی کہ جی پاکستان کی جو اتنی بڑی تعداد کے اندر عوام نے ووٹ دے کے عمران خان کے کینڈیڈیٹس کو جتوایا تھا, ان کو ہارا ہوا بنوا دیا گیا. اور جو ہارے ہوئے تھے, نواز شریف, شہباز شریف, مریم نواز, ان کے رانا ثناء اللہ, بڑے بڑے رہنما, دیگر رہنما, وہ سب ہارے ہوئے تھے, ان کو جتوا دیا گیا. اندازہ لگا لیجئے. اب دیکھیں فیصل واوڈا جیسے بندے کو سینیٹر بنا دیا گیا. اب دیکھ لیجئے کہ جو اور بڑے بڑے اہم لوگ تھے جن کو کوئی ووٹ ڈالنے تک کی زحمت گوارا نہیں کرتا, ان کو سینیٹر بنا دیا گیا. تو پاکستان کی عوام یہ سب کچھ دیکھ رہی ہے, پاکستان کی عوام یہ سب کچھ محسوس کر رہی ہے, پاکستان کی عوام یہ سب کچھ دیکھ کر آبزرو کر کے اس کے اوپر اپنا رزلٹ دے رہی ہے. سملرلی وہی رزلٹ کہ جو رزلٹ 8 فروری کو دیا گیا, حالانکہ پاکستان تحریک انصاف کو اس وقت شدید ترین کرائسس کا سامنا تھا. یعنی کہ پاکستان تحریک انصاف کے اوپر دیکھیں نا, اس وقت آپ دیکھیں کہ کتنے زیادہ کریک ڈاؤن تھے, وہ کمپین نہیں کر سکتے تھے, چار دیواری کا تقدس پامال کیا جا رہا تھا, مسلسل کیسز, جھوٹے مقدمات, جھوٹی FIR بنائی جا رہی تھیں, خواتین کو, نوجوانوں کو, ایون کہ جو بزرگ تھے ان کے اوپر بھی FIR کاٹ دی گئی, جو ہل نہیں سکتے تھے, جو چل نہیں سکتے تھے. جی وہ بس یہ ہے کہ ان کے بچے PTI کے ساتھ ہیں تو بھائی یہ سکون سے بوڑھے کیوں لیٹے رہیں, ان کو بھی نشان عبرت بنایا جائے. تو یہ سب کچھ جو ہوا ہے, پاکستانی عوام تو اب اس کو ایکسیپٹ نہیں کرے گی نا کہ اس کے بعد یہ ایک حکومت لائی گئی ہے. اس کے بعد آپ پھر یہ دیکھ لیجئے کہ جو شہباز شریف ہیں وزیر اعظم ہے پاکستان کے, جو نواز شریف کی بیٹی ہیں مریم نواز, وہ وزیر اعلیٰ ہیں پنجاب کی, تو وہ پرو اسٹیبلشمنٹ بنے ہوئے ہیں. تو ان کے اندر تو خود اتنے جو تضادات ہیں وہ ہیں, اور پھر اختیارات ان کے پاس ہیں نہیں, کیونکہ وہ دیکھیں اب حامد میر جیسا بندہ کہہ چکا ہے کہ ان کے پاس تو اتنا بھی اختیار نہیں ہے کہ یہ ایک وزیر چینج کر سکیں. رانا ثناء اللہ TV بھی یہ کہہ چکا ہے کہ جی یہ تو وہ نقوی صاحب کی مہربانی ہے, ان کی یہ جو انوار الحق کاکڑ ہیں ان کی مہربانی ہے کہ ان لوگوں نے اپنے آپ کو صرف وزارتوں تک ہی محدود رکھا, ان لوگوں نے وزیر اعظم بننے کی خواہش کا اظہار نہیں کیا, ورنہ یہ تو وزیر اعظم ہی بن جاتے اور ان کو کوئی بھی نہیں روک سکتا تھا. تو یہ جو معاملات ہیں یہ تو نون لیگ کے لیے اپنے ہی بڑے خطرناک ہیں, اپنے ہی ان کے لیے بڑے مشکلات پیدا کرنے والے لوگ. اب دیکھیے جس طرح سے نون لیگ کے جو اہم ترین رہنما تھے, مفتاح اسماعیل تھے یا اور رہنما تھے, جس طرح انہوں نے اب شاہد خاقان عباسی جو ہیں, جس طرح سے وہ جو ٹروتھ ہے وہ ریویل کر رہے ہیں, سچائیاں قوم تک لا رہے ہیں, سچائیاں قوم کو بتا رہے ہیں, تو اس کے بعد تو اخلاقی طور کے اوپر بھی مجھے لگتا ہے کہ جو نون لیگ ہے یہ بڑی زیادہ دیوالیہ ہو چکی ہے. یعنی کہ اندازہ لگا لیجئے کہ کتنا زیادہ پاکستان کی تاریخ کے اندر پہلی بار یہ جو بم بنانے کی جو یہ خوشی منائی جا رہی ہے, تو اب یہ دیکھ لیجئے کہ ان کا کیا فائدہ ایسے بموں کا کہ جب آپ پاکستان کے اندر جو فلسطین مسلمان ہیں ان کے لیے آواز بلند کرنے پر پابندی لگا دیں, آپ جو کشمیر کے لوگ ہیں ان کو احتجاج کرنے کے اوپر مجبور کر دیں, تو پھر کس طرح سے ان بموں کا استعمال کیا جائے گا, یا ان کو ہم کس طرح سے کہہ سکتے ہیں کہ جی ٹھیک ہے جی ہمیں تو بڑی خوشی ہے کہ یہ کام ہو گیا. تو یہ جو معاملات ہیں, یہ جو حالات ہیں, ان کے اوپر پاکستانی عوام اب دیکھیے خاموش نہیں رہتی ہے. آپ پاکستان کے ججز کو دیکھ لیں, پاکستان کے وکلا کو دیکھ لیں, پاکستان کے صحافیوں کو دیکھ لیں, پاکستان کے ڈاکٹرز کو دیکھ لیں, پاکستان کے پروفیسرز کو دیکھ لیں, پاکستان کے شاعروں کو دیکھ لیں, پاکستان کے تجزیہ نگاروں کو دیکھ لیں, پاکستان کی یوتھ کو دیکھ لیں. ہر جانب جو ہے آوازیں بلند ہو رہی ہیں, ہر جانب سے جو ہے باتیں کی جا رہی ہیں, ہر جانب سے نعرے بلند ہو رہے ہیں, ہر جانب سے جو ہے وہ سچی باتیں کی جا رہی ہیں. تو کتنے لوگوں کو کس طریقے سے کب تک کس انداز میں آپ روک پائیں گے, کتنے لوگوں کو آپ جیلوں میں پھینک دیں گے, کتنے لوگوں کے اوپر آپ مقدمات کر دیں گے. یہ اس طرح سے اس چیز کو کنٹینیو رکھنا کب تک ممکن ہے, کب تک آپ یہ اب اندازہ لگا لیجئے کہ شہباز شریف کی حکومت ہے, یہ جس طرح سے زور زبردستی چلائی جا رہی ہے, یہ کب تک 5 سال بس, اس کے بعد زیادہ 5 سال. ویسے تو کہتے ہیں کہ گرمیوں میں ہی اس کا, حامد میر تو کہہ چکے ہیں کہ یہ گرمیاں بڑی مشکل سے نکالے گی, لیکن اگر یہ 5 سال بھی پورے کرتے ہیں تو کیا ابھی دیکھیے پچھلے 2 سال مسلسل PDM 1 کی حکومت رہی, پھر نگران حکومت رہی, اب یہ PDM 2 حکومت ہے. تو ان سالوں کا آپ موازنہ کر لیں,
آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ پاکستان کی جو معیشت ہے وہ تو مکمل طور پر ان لوگوں نے ڈبا دی تھی اور اب پھر وہی انجام ہو رہا ہے, پھر وہی حالات ہو رہے ہیں. تو ان حالات کے اندر اب دیکھنا چاہیے کہ پاکستان کا آنے والا وقت کیسا ہوتا ہے. بہرحال ہم سب کو دعا کرنے کے لیے تبارک و تعالیٰ پاکستان کے حالات کے اوپر پاکستان رحم فرمائے, پاکستان کی عوام کے اوپر رحم فرمائے اور پاکستان کو دنیا کے ترقی یافتہ ممالک کی صف میں کھڑا ہونے کی توفیق دے. اگر آپ اس دعا میں شامل ہونا چاہیں تو کمنٹ سیکشن میں ہمیں لکھیں, ہماری اس ویڈیو کو شیئر ضرور کر دیجیے گا.